عزیز طالبہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے متعلق تمام تر معلومات سب سے پہلے حاصل کرنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہم علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے متعلق جو بھی نیو اپڈیٹ آتی ہے اس چینل پر اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔